سبسکرائب کریں ہمارے چینل آن لائن اسلامی کلاسز اردو کو اردو ویڈیوز کے لیے اور سبسکرائب کریں ہمارے چینل آن لائن اسلامی کلاسز انگلش کو انگلش ویڈیوز کے لیے اور ساتھ میں گھنٹی کو دبانا نہ بھولیے گا تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اس چینل کے اوپر آئے تو آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے اور آپ آسانی کے ساتھ وہ ویڈیو دیکھ سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا نام حافظ بلال احمد ہے اور انشاءاللہ آج کی اس کلاس کے اندر ہم نورانی قاعدہ کا اگلا سبق پڑھیں گے، تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ تو اس سبق کے اندر ہم ان ورڈز کو پڑھیں گے کہ جن ورڈز کے اندر شد کے بعد ایسا حرف آتا ہے کہ جس حرف کے اوپر جزم ہو، یعنی کہ تشدید مع سکون، کہ اس ہی ورڈ کے اندر شد بھی ہوگی اور اسی ورڈ کے اندر سکون یعنی کہ جزم والا سائن بھی ہوگا۔ تو جب کسی ورڈ کے اندر شد اور جزم اکٹھی آ جاتی ہے تو ان ورڈز کو کس طریقے سے پڑھا جاتا ہے، آج انشاءاللہ ہم اس کی مشق کریں گے۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میم را زبر مو، را واو پیش رو، مغرو مغرو۔ اب یہاں پر دیکھیں را کے اوپر شد ہے اور آگے واو کے اوپر جزم ہے، تو دونوں ایک ہی لفظ کے اندر آگے ہیں، تو اس وجہ سے کس طریقے سے ان کو پڑھا، مغرو۔ را با زبر رب، با یا زیر بی، ربی ربی۔ میم دال پیش مد، دال تا زبر دت، مدت مدت۔ حا قاف پیش حق، قاف تا زبر قط، حق قط حق قط۔ خافا زبر خف، فاتا زبر فت، خفت خفت۔ تابا زبر تب، باتا زبر بت، تبت تبت۔ تا زبر تا، خا لام زبر خل، تا خل، لام تا زبر لت، تا خلت تا خلت۔ قاف دال زبر قد، دال میم زبر دم، قد دم۔ تا پیش تو، قد دم تو، قد دم تو۔ واو صاد زبر وس، صاد با پیش صوب، وس صوب۔ حاضر حی، وس صوب حی، وس صوب حی۔ واو شین زبر وش، شین میم زبر شم، وش شم۔ سین زیر سی، وَالشَّمْسِ وَالشَّمْسِ۔ واو شین زبر وش، شین فا زبر شف، وَالشَّف۔ عین زیر عی، وَالشَّفْعِ وَالشَّفْعِ۔ با صاد زیر بس، صاد با زبر صاب، بس خواب۔ را زیر ری، بس خواب ری، بس خواب ری۔ یہاں پر سرکل آ گیا ہے، تو جب رکیں گے تو پڑھیں گے بس صبر، بس صبر۔ آئیے نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں۔ واو صاد زبر وس، صاد یا زبر سوائی،
والصي فازرفي والصيفي والصيفي واو لام زبر وال لام يا زبر لي واللي لام زير لي والليل والليل واو تا زبر وات تا يا زير تي واتي نون زيرني واتيني واتيني واو زا زبر وز زا يا زبر زي وز زي تا واو بيشتو وز زيتو نون زيرني وَالزَّيْتُونِ وَالزَّيْتُونِ سين جيم زي سج جيم يا زي جي سج جي لام دو زير لين سج جي لين سج جي لين سين جيم زي سج جيم يا زي جي سج جي نون دو پیش نون سج جي نون سج جي نون ميم نون پیش مون فا قاف زبر فق مون فق قاف يا زير كي منفق كي نون زبرنا منفق كي نا منفق كي نا فا زبر فا حمزه نون زير ان فا ان نون لام زبر نل فَإِنَّ جيم نون زبر جن نون زبر نا جن تا زبر تا جن تا فَإِنَّ الجن تا فَإِنَّ الجن تا لام زير لي حابا پیش حب لحب با لام زیر بل لحب بل خو یا زبر خوی لحب بل خوی را زیر ری لحب بل خیری لحب بل خیری حمزہ زیر ای ذال سین زبر رس ای رس سین زبر سا ای رس سا میم الف مد زبر ما ای رس سا ما حمزہ نون پیش ان اذا السماء شين قاف زبر شق قاف تا زبر قط شق قط شق قط اذا السماء شق قط اذا السماء شق قط تو یہاں پر نون کے اوپر اخفا کریں گے. میم طو زبر مت طو الف زبر طو مت طو را زیر ری مت طو ری قاف نون پیش قن مت طو ری قن
نون جیم زبر نج میم سا پیش مس نج مس نج مس سا الف زبر سا قاف زیر قی سا قی با پیش بو سا قی بو. اور جب رکیں گے تو پڑھیں گے ساقب مطارق النجم الساقب مطارق النجم الساقب ميم نون زير من شين را زبر الشر ميون شر را لام زير ريل ميون شر ريل ميون شر ريل واو سين زبر واس واو ألف زبر وا واس وا سين لام زير سل واس واسل واس واسل خانون زبر خان نون الف زبر نا خن نا سین زیر سی خن نا سی. اور جب رکیں گے تو پڑھیں گے خن ناس میون شر الوسواس الخن ناس ميون شر الوسواس الخناس. الحمد للہ آج کا یہ سبق یہاں تک کمپلیٹ کر لیا ہے. انشاءاللہ یہاں سے نیکسٹ کلاس کے اندر اگلا سبق پڑھیں گے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس کے اندر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.